अस्सलाम अलैकुम। अच्छा जी, गुड मॉर्निंग भी साथ ही कह देते हैं आपको। और आज दो हाँ जी 2 सितंबर है, जुमे का दिन है और ख़ूबसूरत मौसम है। कोई गर्मी थोड़ी बहुत तो है, लेकिन आपको पता है सितंबर आ गया है। और आई लाइक सितंबर, क्यों कि सितंबर इज़ द चेंजिंग मंथ। ये तब्दीली का मौसम है, इमरान वाली तब्दीली नहीं। ए तब्दीली दा मौसम दी तब्दीली दा मुल्क है सितंबर। तो सितंबर मुझे बहुत अच्छा लगता है, और इस दफ़ा तो वैसे भी अच्छा लग रहा है क्योंकि मुझे उम्मीद है कि सितंबर में ही जनाब इमरान खान के फैसले होंगे। और सुप्रीम कोर्ट ने अपनी रवायात बरकरार रखी हैं इमरान खान के ख़िलाफ़, और असद उमर वगैरह, इसके फवाद चौधरी वगैरह के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में केस लगा है। और चीफ जस्टिस ने वही बेंच बनाया है जिसके ताने मैंने वकील और आप सब लोग देते हैं कि जी सुप्रीम कोर्ट सिर्फ 5 जज ने, बस 5 जजां दी सुप्रीम कोर्ट है, ये 17 जजां दी सुप्रीम कोर्ट। वही जनाब एजाजुल हसन के पास लगा है केस। इमरान खान के 100% केस एजाजुल हसन जस्टिस साहब के पास लगते हैं। हमारे फाजल जो जस्टिस हैं ना, एजाजुल हसन साहब, उनके पास लगते हैं। तो आपको इंसाफ होता हुआ नज़र भी तो आना चाहिए ना कि ये किसके पास केस लगा है। तो अगों रिजल्ट का सानू तो पता होता है, हम तो सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं। ये ऐसे तो नहीं ना लोग एहतजाज करते। हामिद खान और सारे इस पाए के लोग भी वकील एहतजाज कर रहे होते थे। जब चीफ जस्टिस गुलजार साहब इधर थे तो हामिद खान ने कहा था कि ये एस्टेब्लिशमेंट का सबसे बड़ा मोरा है। ये बहुत बड़ी बात उन्होंने की थी और वो साबित हुई है। और यही हाल साकिब निसार का है, और उसके आगे पैरोकार हैं ये सारे। देख लें फिर क्या क्या होता है, क्या क्या नहीं होता। अच्छा जी, कल इमरान खान ने जो सरगोदा में तकरीर की है, बोंगियाँ मारी हैं, बल्कि सख्त लफ्ज़ तो और है लेकिन चलें आप बोंगियाँ ही कह लें कि जनाब अगर मुझे और दीवार से लगाया गया तो मैं सारे राज फाश कर दूंगा। तेरे कोल केड़े राज ने, हुन केड़े राज ने। ऐसे धमकियां की आदत है, तेरी हर तकरीर में धमकी की आदत है। कौन से राज हैं जी इसके पास? जो मफाद परस्त लोग थे उनके राज में बता दूंगा। ये सर सीधा सीधा एस्टेब्लिशमेंट को, नून लीग के राज तो इसके पास नहीं है, पीपल्स पार्टी के राज तो नहीं है, नवाज शरीफ के, शहबाज शरीफ के राज तो नहीं है, बिलावल के राज तो नहीं है। राज तो फिर एक ही चीज़ है, अदलिया इसके साथ फुल ताउन कर रही है, उसके राज ये बता नहीं सकता। कल खुफिया मुलाकात का भी बड़ा चर्चा रहा है सोशल मीडिया पे कि इमरान खान की और कमर जवेद बाजवा की खुफिया मुलाकात हुई है। चर्चा रहा है, हम इसको कन्फर्म नहीं कर रहे। तो और तुम किसके राज बताना चाहते हो? सर जी, इसने ये तरीका बनाया हुआ है कि एक कदम आगे रखो। ये सिर्फ अपने केसों से तवज्जो हटाने के लिए रोज़ नए शोशे कसम से छोड़ देता है और उसके ऊपर शाम को टीवी पे बहस लग। अब कल इसने वकीलों को खिताब करते हुए सरगोदा कहा है कि हर डिवीज़न को एक सूबा होना चाहिए। लो जी, आज देख लेना रिपोर्ट कार्ड, तो ये वो तो यही चीज़ बहस हो रही होनी। ये नहीं हो रही होनी कि इमरान खान तूने तौहीन इलेक्शन कमीशन की है, तूने तौहीन इस्लामाबाद अदालत की है, तूने तौहीन की है, तूने फ्रॉड किया है। FIA रोज़ इसके 1-2 अकाउंट्स पकड़ रहा है। आपको पता है हर रोज़ जैसे मुर्गी के नीचे से बच्चे नहीं निकलते कि आज जी 3 निकल आए ने, कल देखते थे 4 निकल आए ने, 5 निकल। इसके रोज़ ऐसे अकाउंट मुर्गी के बच्चों की तरह निकल रहे हैं। FIA निकाल रहा है। 3 उस दिन निकले थे, 2 आज निकल आए हैं, और उनमें पैसे हैं वो इमरान खान के दस्तखतों के, इमरान खान के ज़ाती अकाउंट हैं। जिस चूचे को पता नहीं था कि मेरे कोई अकाउंट भी हैं कि नहीं। असल में हराम का पैसा है ना, उसको नहीं पता यार किधर से आया है, किसने दिया है, ये है वो है। वो अजीज़ी जो दुनिया टीवी पे आता है, उसका एक मशहूर है, मीरा को लो पुछदा है कि की खाना ही होटल ते वो जाती है, अंग्रेज़ी बोलती है, तो उत्थे उन्होंने पुछदा है वेटर के की खाना। और मीरा कहती है सारी मीरा आपसे तो माजरत के साथ
کہ مینو نہیں پتا میں کدا کدا کھادا ہے تے کتنا کھادا ہے مینو نہیں پتا. تو یہ اس کا بھی یہی حال ہے. اس کو چندے آتے ہیں ادھر ادھر سے آتے ہیں, اس کا پتہ ہی نہیں ہے. اس کو اپنی اولاد کا نہیں پتہ. کوئی انڈیا میں اس کی اولاد پھر رہی ہے, خود ہی ریحام خان کی کتاب میں پڑھیں اولادیں بھی اس کی رول رہی ہیں. تو وہ ہنس ہنس کے بتاتا ہے ریحام خان کو, اس کا کتاب کا کوئی صفحہ نمبر ڈھونڈ کے آپ پڑھ لیں کہ جناب میری تو انڈیا میں بھی اولاد ہے, اور میری امریکہ میں بھی اولاد ہے, برطانیہ میں بھی اولاد ہے. اولادوں کے حساب سے بھی بے شمار اولادیں ہیں, اکاؤنٹوں کے حساب سے بھی بے شمار اکاؤنٹ ہیں. اس کو سر جی کوئی پوچھنے والا نہیں. یہ انہوں نے یہ اندازہ لگا لیا ہے کہ اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے قسم خدا کی. اب جو اس کے اوپر بھی لطیفے بن رہے ہیں, جو عطر من اللہ صاحب نے چبلیاں ماری ہیں نا, عطر من اللہ صاحب نے بطور چیف جسٹس, کہ بیٹا یہ جواب لکھ کے لاؤ, یہ جو ہم آپ کو کہہ رہے ہیں, جو آپ جواب لکھ کے لائیں اس سے آپ پھنس جائیں گے. عدالت یہ کہتی ہے ملزم کو. آپ ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں. ہائے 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 کیا بات ہے سر جی. اس عدالت نے تو ہماری جوڈیشری کو نا زمیں بوس کر دی ہے. عطر من اللہ صاحب کے اس عمران خان کو کہ وہ کٹہرے میں نہیں کھڑا ہوا, سارے وکیل بحث کر کھڑے ہو کے بحث کر رہے تھے, عمران خان بیٹھا رہا ہے عدالت میں ٹانگ پہ ٹانگ چڑھا کے اور ہنستا رہا ہے, اور کوئی کہہ رہے تھے جی چوئنگم بھی کھاتا رہا ہے. وہ سر جی انڈے دے جب اس وقت سارا کچھ اس کے حق میں ہے. تو بالکل یہی ثابت ہوتا ہے جو لوگ کہتے ہیں نا, ایک نشان بتاتے ہیں, مجھے اس کی ڈیٹیل کا نہیں پتا, یہ نشان عمران بھی بتاتا ہے یہ کس چیز کا نشان ہے. آپ ذرا جن کو پتہ ہے وہ مجھے بتائیں. عمران خان یہ ایک ایسے نشان بتاتا ہے, ایسے یہ نشان کس چیز کا ہے جی آپ بتائیں. انٹرنیشنل لوگ جو ہے, یہ میں نے ٹرمپ کا بھی دیکھا ہے اور بڑے بڑے لوگوں کا دیکھا ہے, یہ کسی خاص چیز کا نشان ہے. یہ بتائیں عمران خان بھی ایسے ہی کرتا ہے, یہ اسی چیز کا نمائندہ ہے, یہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ ہے. انہوں نے اس کو تسلی کرا دی ہوئی ہے کہ جب تک ہم آپ کے ساتھ ہیں آپ کو کوئی کچھ نہیں کر سکتا. ہوں جناب یہ لطیفے بھی چل رہے ہیں کہ جناب عمران خان کو ہو سکتا ہے عطر من اللہ صاحب کوئی, انہوں نے ویسے بتا دیا کہ یہ لکھ کے لاؤ, کسر رہ گئی ہے کہ خود ہی ڈرافٹ بنا کے کہیں کہ ادھر دستخط کر تے میرے کو جمع کرا دے. یہ کسر رہ گئی ہے. اتنے لطیفے بن رہے ہیں, اللہ اکبر. اب ہم کہہ بھی نہیں سکتے کہ جناب بینچ مزید بڑھایا جائے, لیکن انشاءاللہ تعالی ایک بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی, کدی تک چھری تھلے آئے گی. بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی. یہ انہوں نے چھری کے نیچے آنا ہے, کیونکہ فراڈ دھوکہ ہمیشہ نہیں چل سکتا. یہ آپ کو ذہن میں رکھ لیں. کبھی اچانک یہ آپ بڑی خبر سنیں گے کہ جناب یہ ہو گیا وہ ہو گیا, اور حالات ایسے بدل جائیں گے, بالکل بدل جائیں گے. ابھی کل جو شہباز شریف صاحب نے تقریر کی ہے, بہترین تقریر تھی اس کی, اچھی تقریروں میں سے ایک بہترین تقریر تھی, اور اس نے ملک کو بتایا کہ دیوالیہ ہونے سے بچا لیا ہے. اور عمران خان کا تو پورا پلان تھا کہ پاکستان دیوالیہ ہو جائے, ٹھیک ہے نا جی, بالکل دیوالیہ ہو جائے. تو اس میں ایک اور دوبارہ مجھے یاد آ گیا ہے کہ عطر من اللہ صاحب, یہ دیکھیں یہ بیٹھا ہے, اس کا کام پرویز الہی ادھر بیٹھا تھا, اور پرویز الہی کیا کر رہا ہے, کل کی وہ میڈیا پہ بڑا وہ چل رہا ہے. عمران خان نے آج گجرات میں جلسہ کرنا ہے, ٹھیک ہے, جلسے وہ کھیل رہا ہے, سب اس کو منع کر رہے ہیں, سلاب ہے یہ وہ, کہتے ہیں نہیں جی میں باز ہی نہیں آنا, کیونکہ یہی اس کا طریقہ ہے پروپیگنڈے کا, یہ اسی طریقے سے وہ بات کو آگے بڑھاتا ہے. تو پرویز الہی اور مونس الہی جناب وہ عمران خان کے جلسے کا ایسے جائزہ لے رہے ہیں, ایتھے کرسی ہونی چاہیے تھے, سٹیج ہونا چاہیے, یہ تو لوگ کہہ رہے ہیں اوے وزیر اعلیٰ خدا کا خوف کھاؤ, اور ادھر راجن پور ڈیرہ غازی خان جہاں سیلاب آئے ہوئے وہاں جاؤ, وہاں تیرا جانا بنتا ہے. بچوں کی طرح تو ایسے جلسے کا وہ نگران بنا ہوا کر رہا ہے کہ یہ کرو اور وہ کرو, یہ کرو اور وہ کرو. تو ان حالات میں آپ کو لیکن ہم نے مایوس نہیں ہونے دینا. جو میں نے 5 کڑکیاں لگائی ہیں انشاءاللہ تعالی, ان 5 کڑکیوں میں سے ایک میں نیازی نے پھنسنا ہی پھنسنا ہے. لکھوا لو مجھ سے, پھنسنا ہی پھنسنا ہے, ٹھیک ہے جی. تو اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ مزید آپ سے گپ شپ لگاتے ہیں.
تب تک کے لیے خدا حافظ.